बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पब्लिक फोरम केपी में मैं एक दफ़ा फिर आपको कहता हूँ खुशामदीद। मैं हूँ ज़की और रहमान जी। 8:30 से 9:30 बजे तक आपके साथ हम लाइव होंगे और मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बातचीत करते हैं। हम आज जिन मौज़ूओं पे हम बातचीत करेंगे वो 3 डिफरेंट टॉपिक्स हैं और इन पे डिस्कशन करने के लिए हमारे बहुत सीनियर तज्ज़ियाकार और एक्सपर्ट मेरे साथ बैठे हुए हैं जी। सीनियर जर्नलिस्ट हैं मैं अकील यूसुफजई साहब मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम अकील भाई। वालेकुम सलाम। अब देखिए कैसे भाई, हैं? आप ठीक बहुत फ्रेश लग रहे हैं, खुश दिखाई दे रहे हैं। क्या बात है? भाई देखिए, बात दरअसल ये है अकील साहब कि जब हम देखते हैं कि हालात अच्छे हो रहे हैं माशाल्लाह तो हम भी फ्रेश हो जाते हैं। अब जैसे हमने सुना है खुशखबरी, जो नाज़रीन पहला टॉपिक भी है हमारा वैसे, कि तालीमी इदारे आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगे हैं या खुलने लगेंगे अभी 15 से, तो एक खुशी होती है दिल को कि चलो यार हमारे बच्चे जो एक दफ़ा फिर कि हमारी भी जान यूनिवर्सिटी। छूट जाएगी। सच्ची बात क्या करें ना, इसमें क्या है, उन लोगों ने यहाँ तक हमें लेकर आए हैं, खर्ची भी बढ़ गए हैं। ठीक है, एक एक बिल जो है ना, वो आजकल तो बच्चे बहुत बर्गर बच्चे हैं तो वो तो एसी के बगैर सोते नहीं है। हम मजदूरी कर रहे होते, वो कह रहे हैं कि नहीं कुछ भी हो जाए। तो इसका मतलब ये है कि वालिदैन को वो भी तंग आ गए हैं और बच्चे भी मेरे ख्याल में अब तंग आ गए तो हैं। खुशी इस बात की है। मगर बुरी खबर ये है हाँ, कि कोरोना की केसेस कल जो है ना, कोई 2 महीने बाद खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा केसेस कल फिर से ये बिल्कुल रिपोर्ट सही हुए है। हैं। तो मेरे ख्याल में ये अच्छा इकदाम है, मगर एहतियात ज़रूरी है नाजरीन। और इसी वजह से हम कह रहे हैं कि जब बात करते हैं हम कोरोना की, तो ये एक वबाई, इसका फ़र्स्ट फेज़ आपने देखा काफ़ी ख़तरनाक था और फिर ये कहा जाता है कि इसका दूसरा फेज़ जो होगा वो इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक होगा। तो इस पर भी बातचीत करेंगे। लेकिन हैरानी की बात यह है कि केपी फिर भी सबसे ज़्यादा केसेस में दूसरे नंबर पे हैं। दूसरे नंबर पे है मेरा ख्याल है। अब पहले नंबर पे क्या कराची है या सिंध है? सन है। अच्छा अच्छा, अब इस पे बात करते हैं कि तालीमी इदारे जो मरहलावार खोलने के लिए कहा गया है, हुकूमत ने कहा है ये 15 से स्टार्ट कर रहे हैं। और फिर उन्होंने कहा कि ये पहले यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस 10th वाले जो हैं वो, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज इसको खोलेंगे। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जैसे सरकारी स्कूल्स हैं या कुछ ऐसे स्कूल्स हैं जिनमें स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है, तो उनका लाहे अमल क्या होगा? मेरे ख्याल में जो कल मीटिंग हुई थी और फिर शफ़क़त महमूद साहब ने डिटेल्स बताई भी है, उसमें थोड़ा सा इबहम भी है कि तरीक़ाकार वज़ा नहीं किया गया है। मगर आपने नोट भी किया होगा कि इस वक्त भी खैबर पख्तूनख्वा की जब हम बात करते हैं, प्रोग्राम खैबर पख्तूनख्वा बेस्ड ही है, तो उसमें तो बहुत से प्राइवेट इदारों ने जो है ना अपने तौर पर खोल रखे हैं और इन्होंने कहा कि जो लोग तरीक़ाकार के या जो कवायद व ज़वाबित इन्होंने अगर तय किए हैं कि अगर उन पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। एक्शन जो है ना अमलन जिस तरह कहा जाता है कि लिया जाएगा, लिया नहीं है। बहुत से तालीमी इदारे फीसिस भी जो है ना हुकूमती फैसलों के खिलाफ वसूल भी कर रहे हैं। सर मैं आपको एक और ब्रेकिंग न्यूज़ दूँ जी। जैसे आपने कहा कि तालीमी इदारे प्राइवेट, ये बिल्कुल सही है नाज़रीन। अभी तक किसी को पता नहीं है, लेकिन सुबह 6:30 बजे स्कूल खुलता है और 9:30 बजे छुट्टी होती है। तो क्या ज़रूरत है, सिर्फ इसलिए कि अपनी फीस को जो है ना जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये पिछले तकरीबन 1 हफ्ते से ये सिलसिला शुरू है तकरीबन कि सुबह 6:30 बजे स्कूल खुल। आप सोचें कि आपके बच्चे फॉर एग्जांपल चलें, अच्छी आदत पड़ गई हो, सुबह उठे नमाज़ पढ़ी, ठीक है, उसके बाद किसी बच्चे का नाश्ता करने को दिल नहीं करता इतना सुबह सवेरे। हमारा नहीं करता तो बच्चों का सही क्या? सही बगैर नाश्ते के चले जाते हैं। डर भी होता है कि 6:30 बजे पहुँचें, सख्ती से उनको कहा गया 6:30 वो पहुँचते हैं। 6:30 स्कूल स्टार्ट होता है, 9:30 बजे हो जाती छुट्टी। और उसके बाद मेरा जो, क्योंकि वो कहते हैं कि, और बल्कि हमें भी पता है कि जो छापे मारने वाले होते हैं वो 10 बजे आते हैं ऑफिस, तब 10, 11, 12 बजे छापा मारेगा। एग्जैक्टली, यस, बिल्कुल। और ज़की भाई ये है कि एक तो ये है कि आपने अगर टीचर्स ने भी आना है, एडमिनिस्ट्रेशन ने भी आना है और बच्चों ने भी आना है, ट्रांसपोर्ट के लोगों ने भी आना है, तो फिर ये ड्रामा करने की क्या ज़रूरत है? Exactly. जो है ना ये मगर सबसे अच्छी खबर जो मेरे ख्याल में इस हफ्ते की है, बल्कि पूरे साल की है, 2020 की, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, वो ये है कि अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी मर्दान पाकिस्तान में कारकर्दगी के लिहाज से पहले नंबर पर आई है और पूरी दुनिया में 510 नंबर पर आई है। तहरीक इंसाफ के लोग उसका बहुत क्रेडिट लेते हैं, हालांकि जो मेरी मालूमात है वो ये है कि वहाँ पर बहुत
بہت بڑے مالی بحران کا عبدالولی خان یونیورسٹی کو، چند اور یونیورسٹیز کو بھی یہ تو ایک مسئلہ ہے فائنینشیل کرائسس کا. تو میرے خیال میں حکومت کو کریڈٹ لینے کی بجائے عبدالولی خان یونیورسٹی کو مزید فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، اس لیے کہ اگر عالمی سطح پر ہمارے ایک یونیورسٹی کا نام ایک لسٹ میں آیا ہے تو یہ ہمارے لیے خیبر پختونخوا کے لیے، تمام پارٹیوں کے لیے، اے این پی کے لیے، اس لیے کہ اے این پی نے اس کی بنیاد ڈالی تھی. ڈاکٹر احسان صاحب نے جو کہ اس کے وائس چانسلر تھے، یا جنہوں نے مطلب ان کو بانی کہا جا سکتا ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک اچھی خبر ہے، اور پہلی بار میرے خیال میں بڑے عرصے بعد پہلی بار ہماری کسی یونیورسٹی کو انٹرنیشنلی ریکگنائز بھی کیا گیا ہے اور اس لسٹ میں بھی. اور یہ 510واں نمبر جو ہے یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، کیونکہ امریکہ کے تو ایک سٹیٹ میں 300 یونیورسٹیز ہوتی ہیں. 5700 یونیورسٹیز انڈیا میں ہیں. بے شک. اور آپ نے جس طرح بتایا بھی کہ امریکہ اور کینیڈا اور باقی، تو اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات. یہ الگ بات ہے کہ ہمارا میڈیا جو ہے نا ہمارے صوبے کو یا ہمارے صوبے کے متعلقہ لوگوں کو، اداروں کو جو ہے نا کریڈٹ نہیں دے. اچھا، یہ جو کہہ رہے ہیں کہ زیادہ تعداد والے جو اسکول ہیں ان میں گروپس کی شکل میں کلاسز ہوں گی، مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی. کیا گروپس کی شکل میں؟ مطلب 10 کا گروپ رکھیں گے، پھر 10 کا گروپ رکھیں گے، وہی ٹیچر یہاں پڑھایا اس نے، پھر دوسری کلاس میں پڑھایا، پھر اسی کلاس کو پڑھایا، جی اسی کلاس کے دوسرے بچوں کو 10 کو پڑھایا، پھر اسی کلاس کے 10 اور بچوں کو پڑھایا، اگر 30 کی اسٹرینتھ ہے. میرے خیال میں ابھی تک جو دیکھیں ذکی بھائی، جو ایک ایشو ہے جس پر ٹھیک ہے عبدالولی خان یونیورسٹی نے ڈیلیور کیا تو ہم نے اس کی تعریف بھی کی، ہم اس پر فخر بھی کرتے ہیں. بالکل. جو اس وقت خیبر پختونخوا کا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کے موصوف وزیر موصوف ہے اکبر ایوب خان ہے کہ کیا ہے، ہم نام بھی ٹھیک طریقے سے یاد نہیں، اس لیے کہ کوئی نظر آئے گا، آپ میرے سامنے دفتر میں نظر آئیں گے تو میں جو ہے نا کہ بھائی آپ کیسے ہیں وغیرہ وغیرہ، تو نہ میڈیا پر آتے ہیں، نہ کسی میٹنگ میں نظر آتے ہیں، نہ ان کی کوئی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، نہ ان کا کوئی سٹیٹمنٹ آتا ہے. طریقہ کار یہ ہونا چاہیے تھا کہ جو گورنمنٹ کے متعلقہ اداروں کے لوگ ہیں یا ڈائریکٹرز وغیرہ ہے وہ، اور پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن یہاں پر آلریڈی ہے، آپ نے پروگرام میں ان کو بلایا بھی تھا، کہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ایک مشترکہ لائحہ عمل تمام تر مسائل اور وسائل کی بیلنسنگ پر یا اس کی کمپیریزن پر بیٹھ کر جو ہے نا ایک لائحہ عمل تیار کیا جاتا ہے. میرے خیال میں خیبر پختونخوا حکومت نے اس حوالے سے جو میری معلومات ہیں وہ یہ ہے کہ ابھی تک ان کے پاس کوئی بھی فارمولہ نہیں ہے کہ ہم نے الٹرنیٹ کے طور پر اگر ہم نے اس والے ایشو کو، اگر کیسز کی تعداد بڑھتی ہے اور ظاہر ہے کہ بچوں کو ہم اتنی ہائی رسک پر نہیں لے کر جا سکتے، تو کوئی لائحہ عمل ہمیں یا فارمولہ جو ہے نا ابھی تک نظر نہیں آیا. یہ کرونا جو دوبارہ سے اس کی ذرا تھوڑی سی تفصیل بتائیے گا، کیا ہے آج کل حالات کے پی کے؟ کل کی جو ڈیٹیلز ہے وہ یہ ہے کہ 475 مزید کیسز جو ہے نا وہ سامنے رپورٹ، یہ بہت زیادہ ہیں. بالکل. ایک وقت میں کوئی 3 ہفتے پہلے، اور ذکی بھائی اسی پروگرام میں ہم نے کہا بھی تھا میرے خیال میں عید سے پہلے، کہ جب آپ لوگوں نے ٹورزم کے نام پر بعض علاقے کھول دیے، خاص کر ملکنڈ ڈویژن کے بعض علاقے اور مری کو اور گلیات کو، تو میرے خیال میں یہ اس کا ایک وہ ہے آفٹر شاکس ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، کہ وہاں پر بھی جو طریقہ کار تھا اس کو آپ نے فالو نہیں کیا. میں آپ کو بتا دوں کہ عید کے موقع پر کم از کم سوات اور دیر اور کمراٹ وغیرہ اور چترال وغیرہ کے لیے کوئی بھی نظام یا سسٹم جو ہے نا ایس او پیز فالو ہوئے ہی نہیں، کوئی حکومت تھی ہی نہیں. عید کے ان دنوں جب لاکھوں لوگ جا رہے تھے وہاں پر حکومت نام کی کوئی چیز تھی ہی نہیں. اور اسی وقت پھر ہمارے ذہن میں ایک تو آپ نے ایک ٹائیگر فورس بنائی تھی نا. میں نے کہاں بنائی تھی، میں نے تو آپ نے بڑی تعریف تو کر رہے تھے کہ ٹائیگر فورس، ایک بندے کو بھی، میں آپ کو خود اس پروگرام میں سن رہا تھا کہ میں نے ایک چیتے کو ابھی تک نہیں دیکھا. وہ بنگالی ٹائیگرز پیدا ہوئے ہیں وہ الگ چیز ہے. اچھا، اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا اس کی بھی آپ بڑی تعریف کر رہے تھے، ٹورزم پولیس فورس یا ٹورزم فورس. سر میں نے بہت غلطی کی ہے، میں کلچر اور ٹورزم کی تعریف کر رہا تھا. آئی ایم ویری سوری فار دیٹ. میں معافی مانگتا ہوں آپ سے بھی ناظرین، کیونکہ کے پی کا کلچر یا ٹورزم یا یہ جو میرا خیال ہے وہ ایسی زبانی کلامی. سپورٹس کی بات کریں، سپورٹس. آج میں خیبر نیوز پر دیکھ رہا تھا کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو کل ایک بریفنگ دی گئی ہے ارباب نیاز اسٹیڈیم کے بارے میں، تو اس میں ٹکر پر آ رہا تھا کہ ارباب نیاز اسٹیڈیم کے لیے 30 کروڑ روپے منظور کیے گئے. آپ کو پتہ ہے 3 سال پہلے اسی اسٹوڈیو میں میرا پروگرام تھا کے پی فائلز، اس میں جنید خان ایک ڈائریکٹر تھے. بالکل. اس وقت انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم نے 30 کروڑ روپے، تو 3 سال بعد
تو کوئی بندہ اویلیبل ہے نہیں کہ پتہ نہیں ٹورزم کا یا اسپورٹس کا منسٹر کون ہے کہ اس سے جا کر پوچھا جائے. ویسے کون ہے؟ آپ تو سینئر جرنلسٹ ہیں نا, ہمیں بتائیں نا. ہم تو ابھی اس کھیل میں بالکل نئے ہیں, 0.1% بھی ہم نے سفر نہیں کیا. بتائیں ذرا کون ہے اس کا منسٹر, کون ہے؟ یہ تو کسی رپورٹر سے پوچھنا پڑے گا. تو اینی ہاؤ وہ ٹائیگر فورس کی طرح وہ ہماری پولیس, وہ جو ٹورزم فورس تھی نا, وہ بھی ہمیں اس میں نظر نہیں آئی. اور اسی کا نتیجہ ہے کہ کل سے جو اقوام متحدہ نے ایک بار پھر انڈیا کی اس پر جو ہے نا, انڈیا میں تو بہت حالت خراب ہے. ٹھیک ہے, بہت زیادہ خراب ہے. تو میرے خیال میں جو ہم نے ایک اچھا آج پھر سے خبر آئی ہے پشاور میں کہ وہ سمارٹ لاک ڈاؤن اور فلاں لاک ڈاؤن وغیرہ جو ہے نا چند اور مزید بھی کرے. تو میرے خیال میں یہ والا بہت سیریس ایشو ہے. اور یہ بچوں والا آج سے شروع نہیں ہوا, بلکہ یہ 2 ہفتے پہلے سے, جب میں نے, ناظرین ہم جس روڈ سے آتے ہیں, شامی روڈ جب بلاک کر دیا ہفتے پہلے, تو میں نے پوچھا ان سے, میں نے کہا یہ کیوں آپ نے دوبارہ, کہتے یہ جتنے بھی آپ کو گھر نظر آ رہے ہیں سب میں کیسز ہیں. اندازہ لگا. تو اس وقت مجھے یہ اندازہ ہوا کہ یار دیر از سم تھنگ, اگر یہ اتنے پوش ایریا میں اگر یہ کیسز سٹارٹ ہو گئے ہیں, اور وہی ہوا کہ آج آپ نے جیسے بتایا کہ 400 پلس کیسز آ گئے ہیں ایک دن میں, 450 ایک دن میں, بہت زیادہ ہے بہت. ناظرین ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ یہ جو دوبارہ سے کرونا کا ایک سٹارٹ ہوا ہے, اور اس فیز کو بہت, اب آپ کو پتہ ہے احتیاط بھی آپ نے کیا کرنی ہے, سب کو پتہ ہے ایس او پیز کون سے فالو کرنے ہیں. سو آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں ہم K2 TV کی طرف سے کہ ایس او پیز کو فالو کریں, اور کوشش یہ کیا کریں کہ بغیر کسی وجہ کے باہر نہ جائیں. اچھا, اب دوسرے جو ہمارا ٹاپک ہے جو بہت امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ صوبائی فنڈز میں جو خامیاں موجود ہیں ان کے حوالے سے اکثر منصوبے ہم دیکھتے ہیں کہ 25 سال تک پورے مطلب نہیں ہوتے ہیں اکثر, یا 25 سال تک پورے ہو جاتے ہیں. لیکن کوئی بھی منصوبہ ہوتا ہے, کوئی بھی پلان ہوتا ہے, اس کی پہلے PC1 بنتی ہے, اس PC1 کو آگے فارورڈ ہونے میں, پھر اس کو سائنز ہونے میں, پھر اپروول آنے میں 1 سال لگ جاتا ہے. تو وہ جو اہمیت اس چیز کی ہوتی ہے وہ تو ادھر ہی ختم ہو جاتی ہے. ذرا تھوڑے سا آپ بتائیے گا سر اسپیشلی اس بارے میں کہ, اور اس میں بہت سے لوگ دڑا بھی ہو جاتے ہیں, جیسے ہمارے وہ اجمل وزیر صاحب دڑا ہو گئے. وہ بھی یہی تھا کہ کوئی کیمپین کے لیے فنڈنگ, اور اس پہ وہ بات ہی کر رہے تھے کہ اس باتوں سے ہی وہ ان کو کہتے کہ یار تم گھر جاؤ. کیوں بھائی, آپ کیوں ڈسکس کر رہے تھے اس کو؟ اور جو الزام لگایا گیا وہ بھی لاکھوں کا تھا. ادھر جو ہے نا ایربوں میں لوگ کا بھی لیتے ہیں, ہضم بھی کرتے ہیں, پتہ بھی نہیں لگتا. 25 مطلب جتنی آپ کی تنخواہ ہے اتنی وہ ان پہ الزام لگایا, جن کو ان کی تنخواہ ہے. ایگزیکٹلی صحیح. اور محبوں کی عدم دلچسپی سے جو فنڈ خرچ نہیں کیے جا سکتے, مطلب اکثر لیپس ہو جاتے ہیں. ہم نے سنا ہر دفعہ PTI کی حکومت میں فنڈز لیپس ہوئے. ذرا سر اس پہ نظر ڈالیے گا, ذرا اس پہ روشنی بلکہ ڈالیے گا کہ یہ کیوں. اچھا, میرے خیال میں اس حکومت کی یا اس سے پہلی کی PTI کی جو صوبائی حکومت تھی, اس کی سب سے بڑی کمزوری یہ رہی ہے کہ ان کے فنڈ جو ہے نا وہ لیپس ہوتے رہے ہیں. اور اس میں ایک بار ہم نے اس کا ذکر بھی کیا تھا کہ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کی اپنے جو پیسے ہے وہ تو یہ دے نہیں رہے, وہ رائلٹی وغیرہ میں وہ تو دے نہیں رہے نا. ابھی تک NFC ایوارڈ جو ہے نا پھر سے ان لوگوں نے اس کا اعلان بھی نہیں کیا ہے. تو ہمارا طریقہ کار یہ ہوتا ہے, اتنا پیچیدہ اور اتنا فضول ترین طریقہ کار ہے فنڈنگ کی ٹرانسفرنگ کا, کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس واپس چلا جاتا ہے, اس لیے کہ فیڈرل گورنمنٹ ہمیں یہ پیسے دے رہی ہوتی ہے. ایک طریقہ کار, ایک پیچیدہ قسم کا طریقہ کار ہے. پیچیدہ اس قسم کا ہے کہ مثال کے طور پر آپ نے وابڈا ہاؤس جو ہے نا 1 یونٹ کے بعد ٹرانسفر کیا ہے ادھر لاہور میں, اور جو آپ کے ڈیمز ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہیں. ٹھیک ہے, مطلب کوئی تک نہیں بنتی, مگر پاکستان کی بیوروکریسی کے اپنے وہ ایک اندازے ہے, ان کے اپنے ایک طریقے ہے, ان کا اپنا ایک انداز ہے. تو اینی ہاؤ میرے خیال میں یہ 2013 کی پرویز خٹک حکومت کے بعد چھٹی بار جو ہے نا فنڈز ایک بار پھر استعمال نہیں ہو رہے ہیں. اور یہ میرے خیال میں اتنا ڈیزاسٹرنگ ہے ذکی بھائی کہ مثال کے طور پر عام الفاظ میں کہتے ہیں, یہ کپ اس وقت ہم نے ایک ٹینڈر دیا کہ ہم نے 1000 کپ منگوانے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس وقت ایک کپ کی قیمت ہے 45 روپے. اگر آپ نے
उस वाले फंड को इस्तेमाल नहीं किया, एक तो वो वापस चला गया, जो आपकी कब की ज़रूरत थी आपके दफ्तर में, आपके सिस्टम में, वो ख़त्म हो गई। वो एक तो ये है कि वो पूरी नहीं हुई। ठीक है। दूसरा ये है कि ये अगर 6 महीने या 1 साल बाद जब वापस आएगा तो ये 80 रुपये में आपको मिलेगा। बिल्कुल। तो इसके दो बड़े नुकसानात हैं। वो ये है कि आपकी ज़रूरत पूरी नहीं होती, इंस्टीट्यूशनल जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं होती, नीड्स पूरी नहीं होती। दूसरा ये है कि वो चीज़ जब आपने हर सूरत में ख़रीदना तो है ना, अपने इदारों को चलाना। सर मैंने जो अंदर की बात सुनी है वो ये कहते हैं कि ब्यूरोक्रेसी यहाँ की इतनी ज़्यादा कनिंग कह सकते हैं आप उसको, कि जिस मंसूबे में फंड्स में से उनको कुछ बचता हो तो उसको वो पहले इस्तेमाल कर लेते हैं, जहाँ पे उनके लिए कुछ नहीं बचता वो लैप्स हो जाते हैं क्योंकि उनका इंटरेस्ट नहीं है। मेरे ख्याल में वो जो हम इस पर बात भी करते रहे, बहुत से लोग नाराज़ भी हो गए थे। ब्यूरोक्रेसी की नाराज़गी बहुत महंगी भी पड़ती है ना। ये फौज और ये इंटेलिजेंस इदारे ये तो वैसे बदनाम है। जी बिल्कुल। ब्यूरोक्रेट की मिसाल ऊंट की दुश्मनी की तरह होती है, वो जो है ना फिर आपको बख्शता नहीं है, और वो बहुत नाजुक मिजाज किस्म के लोग होते हैं ना, इसलिए कि जब सर मीडिया वाले मेरा ख्याल है उससे भी नाजुक मिजाज है, ऐसे मत कहें। अच्छा हाँ मत करें क्यों ऐसे ये सर, आपने क्यों मतलब वो जो मीडिया के चंद लोग एक दूसरे के पीछे लगे, हाँ एग्जैक्टली, तो ना करें वो तो नहीं करना चाहिए। मैंने उनको दरखास्त भी की थी कि एग्जैक्टली। हाँ ठीक। अच्छा सर, अच्छा ये तो ये बड़ा खतरनाक रुझान है, और मेरे ख्याल में अच्छा मैं फिर से जो है ना, ये तो वो सवाल जवाब वाला क्विज प्रोग्राम बन जाएगा। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के मिनिस्टर कौन है? आई डोंट नो, मुझे भी पता नहीं है। बिल्कुल। इस वक्त आपके चीफ मिनिस्टर के पास तकरीबन 8 महकमे जो है ना आपके चीफ मिनिस्टर के पास है। एक हमें दे दें, हम संभाल लेंगे यार। बीआरटी की वजह से सर, जो आपने खूबसूरत बात ये बीआरटी का जिक्र मत किया करें। बीआरटी के इसलिए जिक्र करता हूँ कि मैं बहुत खुश हूँ कि नया पाकिस्तान बन गया, बीआरटी स्टार्ट हो गई है। आपने देखा कि जो एक पॉइंट है कि जितने ज़्यादा वक्त गुजरता जाता है मंसूबे पे, उतनी ज़्यादा लागत और बढ़ती जाती है, ट्रिपल हो जाती है। और हमने ये बिल्कुल यही चीज़ देखी बीआरटी में कि आपकी करोड़ों से बात अरब तक पहुंच गई, अरब से भी आगे चली, खरब तक पहुंच गई। आप बिलाशुबा मेरे बिहाफ पर बहुत दावे के साथ कह सकते हैं कि 1 खरब, 1 खरब ये बहुत ज़्यादा, मतलब 100 अरब। मगर वो जो गाड़ी आपने मंगवाई है, मैं आपको कह भी रहा था कि मेरी बात सुने, आप अमेरिका का एक लाइटर खरीद लें, अमेरिका का एक मोबाइल खरीद ले, और चाइना का खरीद ले। देखो चाइना हमारा दोस्त है, चाइना है, मगर ये गाड़ियों में जब पहली बार मैंने सफ़र किया था ना, तो मुझे इस तरह लग रहा था कि यार ये वो खिलौने नहीं होते, खिलौनों की तरह लग रही है। बस ठीक है, वो देखने में अच्छी बहुत अच्छी थी ना, मतलब लाइट्स माइट्स वगैरह वगैरह, ठीक है। नहीं सर, चाइना की ऐसी चीज़ें हैं कि अगर आप वो देखें तो आप हैरान रह जाएं, लेकिन ये आपकी सिलेक्शन पे है। ये एन के हैं सर, है ये, मेरी बात सुने, ये एन के आपको 10 जो ऐसे रख देंगे, बिल्कुल एक जैसी होती हैं। 1000 रुपए, 900, 800, 200, 150 रुपए, 10 उस रुपए, हिसाब से वो बनाते हैं। चीज वही होगी जो आपको नजर आ रही है। ड्यूरेबिलिटी की बात होती है। बात बहुत बुरी है, हमारा दोस्त मुल्क है, मगर ये वाला जो तरीका कर है यार, कोई स्टैंडर्ड होना चाहिए। सर ये मेरे पास आपके जो ब्यूरोक्रेट उधर चाइना बीजिंग गए हुए थे इस सौदे के लिए, मेरी बात सुने ना, वो जो गए थे, वो जो अकल के दाने हमने ढूंढ कर, किसी को तो भेजा होगा ना ये गाड़ियों की उसके लिए परचेजिंग के लिए। आपको क्या चंद लोग पता मुझे है कि मालूम भी है, मेरी बात सुने ना, मैं भूल जाऊंगा। आपको क्या पता है कि कितने पैसे लेकर गए थे और कितने पैसों की लेकर आए? सुनो यार, वो तो छोड़े ना, पैसे तो हमने आपको दे दिया ना, 1 अरब तक बात पहुंच गई। अभी तक एक प्रोग्राम में, खैबर न्यूज़ के एक प्रोग्राम में एक मिनिस्टर ने 1 हफ्ते कहा कि नहीं ये जो है ना इस पर 50 अरब आएंगे, और 3-4 दिन बाद इत्तेफाकन जो है ना वकाशा के प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि इतने आएंगे। मेरे प्रोग्राम में तैमूर साहब ने कहा, जो कि मुतालिका मिनिस्टर थे फाइनेंस के, उन्होंने कहा कि नहीं 65 अरब है। ये एक दूसरे के साथ मशवरा भी नहीं करते, मगर मैं जो बात कह रहा हूँ वो आप सुने। वो ये है कि जो अकल के दाने हमने ब्यूरोक्रेट भेजे थे बीजिंग जी, उन लोगों के यहाँ पर भूसा भरा हुआ था कि उन लोगों को यह अंदाजा नहीं था कि पेशावर की गर्मी किस तरह होती है, कि इस बीआरटी बस की बैटरियाँ जो है ना ये छत पर इन लोगों ने फिक्स की है। और वो चाइनीज ने भी इतनी तकलीफ नहीं की कि मुझ जैसा बंदा भी कम से कम ये समझता है कि इस मोबाइल में जो है ना ये है कि इस वक्त बीजिंग में दर्जा हरारत क्या है। अभी ये इस कोशिश में है, और पूरा उसका जो इलेक्ट्रिशियन का सिस्टम है
इलेक्ट्रिकल सिस्टम है उस पर भी बहुत लफड़ा इस वक्त चल रहा है कि ये बैटरियाँ ऊपर से नीचे आकर कहाँ पर ऐसी जगह पर रखी जाए जो कि पेशावर के मौसम के हिसाब से जो है ना, आप लोगों को मौसम का पता नहीं, आपने बैटरियाँ जो है ना गाड़ी के ऊपर रोज़ाना उधर आग लगती है। तो मेरे ख्याल में वो जो एक वज़ीर-ए-आला साहब ने कमीशन बनाया था FIA के, उसमें इस BRT के लिए आप लोग एक कमेटी बनाएं, एक मॉनिटरिंग कमेटी हो, वरना जिस तरीके से इस BRT की बसों में डेली बेसिस पर, ये तो मेरे ख्याल में वो हिटलर ने जो पार्टी में जो एक गाड़ी बनाई थी ना, वो अभी आप खरीद लेना तो वो भी 1 महीने के बाद ख़राब हो जाती हैं। बिल्कुल। तो मैं आपको कह भी रहता कि ये BRT का नाम मेरे सामने जो है ना मत लिया करें। सर ज़रूरी इसलिए है कि हम तरक्याती मंसूबों की जब बात करते हैं तो KP की तारीख में सबसे बड़ा मंसूबा ये है और सबसे महंगा, तो मेरा ख्याल है कि इसमें इसलिए मैंने बात की। लेकिन नहीं, मैं इधर जज्बाती हो जाता हूँ ना, जज्बाती मैं भी बहुत हो जाता हूँ, और सबसे बुरी बात यह कि आप तो उसमें सैर भी कर चुके, मैं तो सैर भी नहीं की उसमें अभी तक। तो अगर उससे ये एजाज आपको हासिल नहीं हुआ है, शुक्र है, मतलब तो ये बहुत उसमें अफसोस की तो जो मिनिस्टर वगैरह लेकर लोगों को जा रहे थे, तो उसमें तो इस किस्म के लोगों को लेकर गए कि मैं उनको जानता भी नहीं था कि ये भी मीडिया। अच्छा सर, महकमा सनअत व हरफत का 13 मंसूबों का तखमीना 17 अरब 92 करोड़ रुपए। ये 3 मंसूबे होंगे, ये 3 मंसूबे होंगे, 13 हो ही नहीं सकते। एनी हाउ, जब बजट में 65 करोड़ होने से तकमील में सालों लग जाते हैं, तो ये जैसे मैंने पहले भी कहा कि सर 50 करोड़ फॉर एग्जांपल अगर मख्तस करते हैं किसी तरक्याती काम के लिए, ये जब दोबारा से उसको रिवाइव करते हैं ये 100 करोड़ हो जाए, मतलब 1 अरब हो जाए। तरीक़ाकार ये है कि ये नहीं, मैं तरीक़ेकार यही पूछ रहा हूं। ट्रिपल ठीक है, जिस तरीके से देखा ना, आप मटेरियल इस्तेमाल करते हैं, आप मटेरियल परचेज करते हैं, जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर या दुनिया में महंगाई बढ़ती है, देखा ना, आप एक घर जो रूटीन में एक कमरा अपने घर के अंदर 1 साल पहले आपने बनाया था, अभी उसी मिस्त्री को आप बुलाए, वो आपको जो है ना कहेंगे कि उस पर जो 1,50,000 खर्च आया था, अभी इस वक्त जो है ना वो उस पर 4.5 लाख आएगा। सर तो ये ठेकेदार मुझे फिर क्या देगा? उसने 50 करोड़ रुपए का आपको दे दिए टेंडर, हाँ, आपने साल बाद मंजूर किया, ठीक है ना, उसकी हर एक मटेरियल महंगा हो गया है जी, तो वो मुझे क्या क्वालिटी देगा उसमें? तो क्वालिटी है ही नहीं। उसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है ना, ये 1 अरब का हमारा वो 1 खरब का हमारा ये देख लें, BRT का मंसूबा जो है। लेकिन ना यहाँ पर जो FIA ने तहकीकात की थी उसमें ये था कि जो क्वालिटी है सीमेंट और बजरी और रेत की, एक इसका कम्बिनेशन होता है, ठीक है, उससे क्वालिटी बनती है, या आप उसको चेक करते हैं। चंद मशीनें भी आई थी, उससे पता चलता है कि ये क्या है। वो कह रहे थे कि 23 काइंड्स ऑफ मटेरियल जो है ना वो एक्सरसाइज किया गया है BRT में। 23 काइंड ऑफ आप मटेरियल। अंदाज़ा लगाए वजह क्या थी? वजह ये थी कि बाद में आपने एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन को या ठेकेदार को आपने वो दिलवा दिया, ठीक है, मेरठ की हालत ये थी, वो तो छोड़े, फिर भी उनके स्टैंडर्ड होगा शायद, मगर उसके बाद जब आपने इतने बड़े बजट में, जिसके ज़्यादा पैसे आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक दे रहा था, उसमें फिर आपने किया कि आपने अपने लोगों को नवाजना शुरू किया। तो आपने कहा कि आप भी जो है ना आपने एक फर्म बनाए कंस्ट्रक्शन की, ठीक है, मैंने चंद जो है ना रूटीन की गली कूचों के लोगों को बुला लिया और वो रूटीन में जो है ना छोटा सा पुल बनाया था, कोई 1 किलोमीटर की सड़क बनाई थी, और फिर आपने जो है ना 23 लोगों को जो है ना वो ठेके दे दिए। फिर उन लोगों में से बहुत सौ को आपने पैसे नहीं दिए, उन लोगों ने पेशावर की सड़कों पर जो है ना हड़ताल की। तो मेरे ख्याल में अगर BRT की ये हालत है तो देखिए भाई, आप अंदाज़ा लगाए कि जो बंदा चतराल में पुल बना रहा है, जिस बंदे ने स्वात में पुल बनाई है, जो सड़क बनाई है, तो उसकी क्या हालत रही होगी। और ये जो आप लोगों ने 13 मंसूबा को कर दिया है, तो ये किस किस्म के मंसूबे होंगे कि 13 मंसूबे होंगे और 17 अरब महान में करोड़ जो है ना। बिल्कुल सर, छोटे मंसूबे होंगे शायद, लेकिन मगर फिर भी मुकम्मल नहीं हो रहे। नहीं, मैं इसी बात पे आ रहा हूँ कि क्यों मुकम्मल नहीं हो रहा। अभी आप थोड़ी देर पहले आपने कहा है कि ठेकेदार और मजदूरों ने हड़ताल की। ये जो हड़ताल करते हैं उसके बाद इनका क्या हल क्या होता है? मतलब ये क्या ये रिवाइव करते हैं बजट को? जैसे 50 करोड़ रुपए बजट दिया है, ठेकेदार ने टेंडर लिया, साल बाद इन्होंने अप्रूव किया है, काम मुकम्मल नहीं हुआ, लेबर को दिहाड़ी नहीं मिली, आपके मटेरियल वालों को पैसे नहीं मिले, उन्होंने हड़ताल कर दी, तो फिर क्या होगा? मतलब क्या रिवाइव करते हैं ये उसको? नहीं, ये तो अलग बात है कि फिर उसका क्या करते हैं। फिर उसका ये करते हैं, जो मेरी मालूमात है या कॉमन सेंस की बात है, कि एक तरीके से ये आपस में बैठते हैं, ठीक है, ये जो मुतालिका
مثال کے طور پر سیکٹری ڈیولپمنٹ ہو گیا, سیکٹری CNW ہو گیا, سیکٹری پلا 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 یا ڈپٹی سیکٹریز کے لیول پر یہ بات کی جاتی ہے. ٹھیکیدار کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس طرح کریں کہ اس کو مکمل کریں جیسے تیسے. اور یہ میرے پاس لسٹ ہے, وہ ذکی منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ مزید پروجیکٹس دینے ہیں, تو اس میں پھر آپ کو جو ہے نا 2 اور دے دوں گا, جو کسر ہے وہ اس میں نکال لینا. تو جب اس کو صوبے ہوں گے یہی. ہاں 25% تو اور سیدھے ٹھیکیدار نے تو کام کرنا ہے نا, ٹھیکیدار نے تو ٹھیکیداری کرنی ہے, اور آپ ہی کے پاس اس نے پھر آنا ہے, آپ پھر اس کو ٹینڈر نہیں دیں گے. سر 25% تو بالکل انڈر دا ٹیبل جاتے ہیں اس کے پاس. نہ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو جائز ہے, یہ تو جائز ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا حق ہے. بالکل. تو اگر ابھی تک آپ اس چیز کو جائز سمجھتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ چند سیکٹری مجھے ایک WSSP کے ایک وہ تھے بانی لیڈرز میں ایک لیڈر تھا جس نے WSSP جیسے ادارے کو بنایا. اس نے ایک بار کسی میٹنگ میں سیکٹری لیول کا بندہ تھا, اس نے کہا کہ یہ جو ہم 25% یا 15% لے رہے ہوتے ہیں, اور ایک CN صاحب آ کر جو ہے نا میرے دروازے پر یا میرے دفتر میں آ کر مجھے وہ چیک دیتے, انہوں نے کہا کہ یہ طریقہ جو ہے نا اس پر وہ کرنا چاہیے, نظر ثانی کرنی چاہیے. بس ایماندار قسم کا بندہ ہو گیا, نہیں سمجھتا ہوگا, ٹھیک ہے, وہ اس کی اتنی بے عزتی ہوئی ہے کہ آپ جو ہے نا کوئی وہ تبدیلی لانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو کیا ضرورت ہے, اور اپلا لنخوڑ کے خان ہے, اپلا ہے, ہم کیا کریں گے, ہمارے خرچے ہوتے ہیں, پھر ہم سے اوپر مانگا جاتا ہے. یہ باقاعدہ ایک ہائی لیول میٹنگ میں کوئی 2 سال پہلے کی میں جو ہے نا آپ کے واقعہ بتانا, اس کی انسلٹ کی گئی باقاعدہ. اور پھر بعد میں اسی WSSP میں سے جو ہے نا ان کو ٹک ٹاک طریقے سے کمیشن دیا گیا, نہیں باہر نکالا. اچھا, اس کو باہر نکالا. ناظرین یہ آپ سن رہے ہیں, یہ صرف اور صرف ہم اس لیے یہ حقیقت آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں کہ جو ایک وعدہ کیا گیا ہے نئے پاکستان کا, کرپشن فری کنٹری کا, کیا وہ وعدہ پورا ہو رہا ہے. جیسے ہم نے کہا ہے, اور بالکل خان صاحب نے بھی کہا تھا الیکشن سے پہلے کہ ان کو اچھی طرح پتہ ہے کہ کرپشن بیوروکریسی کر رہی ہے, اور ان کو یہ بھی پتہ تھا کہ ان کے آنے کے بعد سب سے پہلے انہوں نے جو جنگ لڑنی ہے کرپشن کے خلاف, وہ بیوروکریسی کے خلاف لڑنی ہے. لیکن وہ جنگ ابھی تک کوئی شروع نہیں ہوئی. آپ دیکھ رہے ہیں 2 سال ہو گئے ہیں, یہاں KP میں تو 7 سال ہو گئے, لیکن ابھی تک ہمیں وہ اس جنگ کی شروعات نظر نہیں آئی. اچھا سر, اس میں ایک چیز ہے, آپ نے جیسے لاسٹ پروگرام میں بھی کہا تھا کہ یار بڑے خطرناک ہوتے ہیں یہ, تو شاید خان صاحب بھی تھوڑا ہاتھ ہولا رکھ رہے ہیں کہ شاید ایسا نہ ہو کہ یار یہی بیوروکریسی ان کو لے ڈوبے کہیں. ڈونٹ یو تھنک کہ وہ اس لیے ہاتھ ہولا رکھ رہے ہیں؟ ان کو پہلے پتہ نہیں تھا. بیوروکریسی میں خیبر پختونخوا کی حد تک یا اس وقت اسلام آباد کی حد تک جو بیوروکریسی کا سرغنہ ہے تو وہ تو خان صاحب کے رائٹ ہینڈ بیٹھا ہوا ہے نا, اور وہ اس طرح کرتا ہے کہ وہ ان کے ایک بندے پر جب نیب نے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تو اس بندے کو نہ صرف یہ کہ زبردست کیمپین اور پریشر کے بعد نکالا گیا, بلکہ اس کو بحال بھی کرایا گیا, اس کی جو تنخواہ ہے اور جو مراعات پینڈنگ تھی وہ دلوائی بھی گئی, اور ان کے اختیارات میں مزید اضافہ بھی کیا گیا. ٹھیک ہے. اور جب آپ احتساب کی اور اکاؤنٹیبلٹی کی اور شفافیت کی بات کرتے ہیں تو ایک کیس, اچھا اتنے کیس اس حکومت میں آ گئے ہیں, ہمارا میڈیا تو اس پر لگا ہوا ہوتا ہے نا کہ بس نواز شریف آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے. بھائی آئے گا تو بس دیکھا جائے گا, نہیں آئے گا تو وہ نہیں آ رہا, وہ کہتے ہیں کرپشن ہے اس ملک میں. اچھا اس لیے کہہ رہے کہ ہاں کہ ان کو تکلیف ہوگی نا, ٹھیک ہے. ہاں تو ایک کیس, اچھا 3 کیس نیب کے پاس ہیں, ابھی تک ہمیں یہ پتہ نہیں چلا. بڑا عرصہ ہو گیا ہے ذکی بھائی, آپ جو ہے نا یہ چیزوں پر نظر اتنا نہیں رکھتے, اس میں ٹینشن میں آپ کا اضافہ ہو جاتا ہے. ایک ملم جبہ کیس تھا, اسکینڈل. جی بالکل, یس. 1 سال سے آپ نے اس کا ذکر نہیں سنا ہوگا. بالکل نہیں سنا. تو اس ملم جبہ کیس میں اس وقت تو جو بیوروکریسی کا سب سے بڑا سرغنہ اسلام آباد میں PM ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے, اس کا نام بھی ہے. بالکل ہے. اس میں عاطف خان کا نام بھی ہے. بالکل ہے. اس میں محمود خان کا نام بھی ہے, پرویز خٹک کا نام بھی ہے. تو نیب کو وہ کیس جو ہے نا میرے خیال میں کام بہت زیادہ ہے نا, بھول گئے ہوں گے, انسان ہے. بالکل. اسی BRT کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کا ایک کیس بھی ہے. بالکل ہے. تو ابھی اس کیس کو تو کھول ہے نا, وہ نیب اس کیس کے متعلق یا ان کی جو پالیسی تھی جس پر حکومت بہت خوش ہو رہی تھی,
اور سپریم کورٹ میں وہ کیس گیا ہے تو اس میں جو عجیب قسم کا لاجک آیا ہے، بہت عجیب قسم کا، وہ یہ ہے کہ بھائی لوگوں اس میں ٹھیک نہیں ہے. انہوں نے وہ ایف آئی آر کی رپورٹ بھی دیکھی جی جو ہم جیسے لوگوں نے چند ثبوت پیش کیے تھے کہ بھائی اس میں یہ گڑبڑ ہو رہی ہے، یہ لانجا ہے، یہ قصہ ہے، تمام چیزیں موجود تھیں. تو نیب اور سپریم کورٹ کا ایک موقف یہ آیا کہ اگر ہم اس وقت بی آر ٹی کی اس کیس پر نوٹس لیتے ہیں تو طریقہ کار کے مطابق اس کا جو کنسٹرکشن ورک ہے وہ رک جائے گا. ٹھیک ہے. تو جو کنسٹرکشن ورک رک جائے گا تو پھر جو ہے نا ذکی صاحب اور خیبر نیوز والے اور کے ٹو والے پھر چیخیں نکالیں گے کہ ٹرپے کا مسئلہ حل نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. تو جب وہ ٹرپے کا مسئلہ حل نہیں ہوگا تو یہ پبلک انٹرسٹ کے خلاف بات ہوگی. تو اس لیے ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جب اس کا آغاز ہوگا اس کے بعد ہم اس کیس کو کھولیں گے. آغاز ہو گیا ہاں تو آپ مطالبہ کریں نا کہ اس کیس کو آپ کھول لیں. سر the reason is جیسے آپ نے کہا کہ بہت سے لوگ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں حکومت میں بھی اس بیوروکریسی میں سے، تو میرا خیال ہے اب ہمیں پتہ لگا ہے کہ مین ریزن کیا ہے کہ جس طرح ہاتھ نہیں ڈالا جا رہا بہت سے بیوروکریٹس پہ، تو جب آپ کا درد رکھنے والا کوئی بندہ حکومت میں بیٹھا ہو تو کبھی بھی آپ پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈالے گا سر. نو وریز. نہیں تو ذکی صاحب یہ ایک چین ہوتا ہے. یہ آپ نے وہ آپ کی بھی میرے خیال میں پسندیدہ مووی ہے نا گاڈ فادر. جی بالکل. وہ میرے خیال میں وہ ثاقب نثار صاحب یا کسی اور نے غلط جگہ پر کسی کو کوٹ کیا. ہاں وہ جو گاڈ فادر کا کنسیپٹ ہے اس کو آپ بالکل اپلائی کرے ہماری بیوروکریسی. مطلب مافیا کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. مافیاز. بالکل. اچھا سر جالتے ہیں تیسری ٹاپک کی طرف. افسوسناک خبر بھی ہے، ضلع ممن میں ایک اور ماربل کان جو ہے وہ منہدم اور افراد جو جاں بحق ہوئے ہیں اور درجوں زخمی بھی ہوئے ہیں اس میں. سر یہ ہمیں اس طرح کے واقعات اکثر ہم کوئٹہ سے سنتے تھے. جی. ممن سے ہم نے کبھی ایسا واقعہ نہیں سنا. آئی تھنک دس از دا فرسٹ ٹائم کہ میں یہ سن رہا ہوں. نمبر کا تھوڑا ہے 19 ہو گئے ہیں تقریباً جاں بحق کیسز. بہت سے لوگ جو ہے نا بدقسمتی سے ابھی بھی ملبے کے نیچے اور ریسکیو کا جو سسٹم ہے پورا پہاڑ جو ہے نا وہ بیٹھ گیا ہے. ہاں تو پروڈیوسر صاحب یہ اسکرین پہ بھی اگر 10 چل رہے تو 19 ہے، یہ جاں بحق افراد جو ہے نا 19 ہے. تو سر وجہ کیا تھی؟ بارشوں کی وجہ سے کیا مسئلہ کیا ہوا ہے؟ اچھا ذکی بھائی یہاں پر یہ تو کیجوالٹی ریٹ بہت زیادہ ہوا اور مین اسٹریم میڈیا میں آ گیا تو لوگوں نے اس کا نوٹس لیا. بالکل. آپ نے بہت اچھی مثال لی کہ کوئٹہ میں ہم سنتے رہے ہیں بلکہ بہت عرصے سے کہ وہ کان بیٹھ گیا ہے اور اس کے بعد جو ہے نا اس میں بھی اکثر جو ہے نا ہمارے شانگلہ اور مالاکنڈ ڈویژن کے لوگ جو ہے نا شانگلہ اس میں ٹاپ پر ہے. اسی دوران ہم نے دیکھا بھی کہ وزیرستان میں 2-3 بار اس طرح مائننگ کے دوران جو ہے نا جگہ بیٹھ گئی ہے، اس وہاں پر بھی کیجوالٹیز ہوئی ہے. یہ درعدم خیل میں بھی بعض واقعات ہوئے ہیں. یہ ممن کا جو ایشو ہے آپ کو یاد ہوگا، ایک بات آپ ایک سوال پوچھ لیتے ہیں درمیان میں جو ہے نا ہمیں بہت سی چیزیں یا واقعات یاد آ جاتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ اسی حکومت نے ممن ماربل سٹی کا جو ہے نا ایک پروجیکٹ لانچ کیا تھا. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ممن اور باجوڑ میں جو یہ ایک پٹی ہے یہ ایک دوسرے کے ساتھ لگی ہوئی ہے، اس میں کروڑوں ڈالر کی، میں اربوں ڈالر کی بات نہیں کہہ رہا ہوں، یہ پھر جا کر وہاں لگتا ہے بنیر کے ساتھ اور پھر افغانستان کے چند ایریاز اس میں آتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں بلین آف ڈالرز کے جو ہے نا اس قسم کے معدنیات ہے جو کہ دنیا میں ختم ہو گئے ہیں. مجھے ایک بندہ سراج خان ہے، وہ یہ بزنس بھی کرتا ہے، وہ باجوڑ سے جماعت اسلامی کے MPA ہے. میرے پروگرام میں وہ آئے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ 175 کائنڈز آف منرل جو ہے نا وہ خیبر پختونخوا میں موجود ہے. آپ کو یقین نہیں آئے گا. 175 کائنز. یس. اس میں ایک دو کا انہوں نے نام بتایا تھا کہ وہ دنیا میں ایک برازیل میں پایا جاتا تھا، ٹھیک ہے، اور ایک وہ نائجیریا یا اس قسم کا کوئی دوسرے ملک کا نام وہ لے رہے تھے. انہوں نے کہا کہ وہاں پر یہ ختم ہو گیا ہے اور صرف اس وقت جو ہے نا وہ ممن اور باجوڑ میں ہے. یہاں پر اس طرح ہے کہ یہاں پر بھی بیوروکریسی آ جاتی ہے. ایک مانیٹرنگ سسٹم ہے کہ بھائی آپ نے مائننگ کرنی ہے. مائننگ ایک تو یہ ہے کہ طریقہ کار کے مطابق، قانون کے مطابق. جب ضیاء اللہ فریدی جس کو پھر آپ لوگوں نے جیل میں ڈالا اور چند مہینے پہلے اس کو باعزت بری بھی کیا گیا اور اس کی وزارت بھی چلے گئی، اس کے کیریئر کو داؤ پر بھی لگایا. ضیاء اللہ فریدی نے ایک طریقہ کار بنایا ہوا تھا کہ بھائی لوگ آپ نے اپنے لوگوں کو یہ فیسلٹیز دینی ہے جو کہ آپ کے ورکر ہے، جو کہ لیبر کا آپ کا فورس ہے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ایک کمیٹی
मॉनिटरिंग कमेटी ज़ियाउल्लाह अफरीदी ने बनाई थी कि आप लोग ये देखेंगे कि भाई किस वक्त कौन सा इलाका जो है ना मुनासिब है माइनिंग के लिए। फिर ज़ियाउल्लाह अफरीदी ने ये भी कहा था, आपको पता है कि उस वक्त जो रिपोर्ट आई थी, मुझे अभी याद आ रहा है, उसमें यह था कि जो हमारी मादनियात की मिनिस्ट्री थी और ज़ियाउल्लाह अफरीदी उनके वो थे मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा था वो चूँकि घूमते रहते हैं, मतलब अवामी आदमी है, तो उन्होंने उस रिपोर्ट में एक जुमला आज भी मुझे याद है, एक पैराग्राफ याद है कि वो कह रहे थे कि रिवायती तरीक़ों से माइनिंग की वजह से तकरीबन 65% आपका जो मेन मटेरियल है, बेसिक मटेरियल है, वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो ज़ियाउल्लाह अफरीदी ने फिर उसके लिए भी चंद शराइत फिक्स की थी कि आप लोगों को मैं तब ये पहाड़ दूंगा माइनिंग के लिए जब आप मुझे इस लिस्ट में, ये मेरी रिक्वायरमेंट है, आप ये देंगे, आप ये वाला मशीनरी इस्तेमाल करेंगे, आप लेबर फोर्स को जो है ना ये ट्रेनिंग देंगे वगैरह वगैरह। वो जब से चला गया उसके बाद पता नहीं चला कि पॉलिसी किधर चली गई, उस पर अमल दरामद हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये इंतहाई अलार्मिंग है। इस तरह का है कि आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा में एक हफ्ते पहले जो बारिशें हुई, तो ये बारिश पहाड़ों पर भी हुई है ना, बिल्कुल ममन में, बाजौड़ में, स्वात और में। इन्होंने मेरा ख्याल है एकदम से काम शुरू कर दिया जैसी बारिश। और ये अरबपति होते हैं, ये जो लोग निकालते हैं। मैं चंद लोगों की आपको कहानी सुनाऊंगा तो आप ये जो रियल एस्टेट के जो टाइकून मैकून है, ये आप भूल जाएंगे उनको। इसमें हमारी ब्यूरोक्रेसी, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के बाद करप्ट लोग जो है ना, वो ये भी एक अलग माफिया है। ठीक है, तो जब आपको पता है कि यहाँ पर ये सूरत हाल है और आपका पत्थर का वो बारिश से उसका जो एक हुजम है वो मुतासर होता है, या उसकी जो स्ट्रेंथ है रेजिस्टेंस की, और आप नीचे लगा कर जो है ना वो आप इस तरह कूद रहे होते हैं ना, हाँ, खोद रहे होते हैं, तो ये कौन सा वो है कि किसी वक्त जाकर जो है ना बैठ जाए। कहा जा रहा है कि इस वक्त 175 या 1 पार्टी लोग जो है ना वो मुतासर हो गए हैं। कॉल लेते हैं जी। हजरत खान साहब हमारे साथ है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, क्या हाल है जी? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक। हजरत खान साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक शुक्र, आपकी दुआएं सर। सर, जिले मोमन में ये जो वाकया हुआ है, हेलो सर, इसके हवाले से मालूमात, मेरे साथ अकील साहब भी बैठे हुए हैं, इसके हवाले से मालूमात थोड़ी हासिल करनी थी। इसकी वजूहात क्या बताते हैं ये जो 19 अफराद जिसमें जाबाहक हुए हैं, ये कान जो बैठ गई है, क्या क्या वजूहात बताते हैं? एक तो ये है कि ये तादाद 21 तक जा पहुंची है, और दूसरी बात ये है कि अब भी मलबे तले लाशें पड़ी है, और आर्मी और सिविल इंतजामी की ये कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से जो बाकी लाशें वो भी निकाल दी जाए। इसकी बुनियादी वजह ये है कि यहाँ मादनियात निकालने के लिए बारूदी सुरंग का इस्तेमाल किया जाता है, और इसका साइंटिफिक तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं होता, जिसकी वजह से ये थोड़ा गिरा है। और ये पूरे कबायली इलाकों में है। अभी तक हुकूमत के पास ऐसे वसाइल नहीं है, ना जो मादनियात से मुतालिक लोग हैं उनके पास ऐसी मशीनें नहीं है जो साइंटिफिक तरीके से वो मादनियात को निकाला जा सके। मादनियात निकालने के लिए बारूद का इस्तेमाल किया जाता है, बारूदी सुरंगें बिछाई जाती है और ब्लास्ट के जरिए मतलब मादनियात निकाली जाती है, और यही इसकी सबसे बड़ी वजह है। इसी तरह जिस तरह मोमन में ये वाक़या पेश आया, इस किस्म के वाक़यात ज़्यादातर दरा अदम खेल और में कोयले की कानों में वह भी पेश आए हैं। हुकूमत ने कोई प्रॉपर कानून साजी नहीं किया है, और न ही तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। जो मजदूर हैं, मेहनत कश हैं, उनकी लाइफ को गारंटी नहीं किया गया है। ऐसे वाक़यात बहुत ज़्यादा वाक़यात हुए हैं, उनकी माली मदद नहीं की। अब भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने जो जान बहक हुए हैं उनके खानदानों के लिए फीकस इन्हें 5 लाख रुपए, और जो जख्मी है उसके लिए 1-1 लाख रुपए का ऐलान किया। हजरत खान साहब, वो तो सही है, ऐलान तो बहुत जल्दी कर लेते हैं, पता नहीं चेक कब मिलता है, लेकिन इस वक्त जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है वो ये है, हु इज रिस्पॉन्सिबल? इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी पे आप नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि ये हुकूमत ने इनको मतलब जो लीज होल्डर है उनको इजाज़त दे के बारूद सुरंगों के जरिए या बारूद के जरिए मादनियात को निकाला जाए, ये हुकूमत की जानब से इसकी इजाज़त है। बाकायदा लाइसेंस जारी हुआ है, और लाइसेंस जिसके पास लाइसेंस है वो बारूद फरोख्त करते हैं, वो मादनियात लीज होल्डर्स को देते।
ये तो एक हुकूमत की जानिब से, लेकिन ये हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं कह रहा हूँ कि सबसे बड़ी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी वो गवर्नमेंट की है कि वो मादनियात के लिए कोई ऐसी कानून साजी करें जिसके तहत मादनियात भी निकाले और मजदूरों का अगर कोई जानी नुकसान हो, माली नुकसान हो, तो उसको इसका इजाला भी हो सके। मैं इस वक्त कहते हैं ये हुकूमत काफी अरसे से लगी हुई है और ये कोशिश रही है कि लीज होल्डर को इसका पाबंद बनाया जाए कि जो नुकसान हो तो लीज होल्डर से इसका इजाला किया जाए, लेकिन अब तक वो कानून साजी नहीं हो सकी, जिसकी वजह से गैर जिम्मेदाराना रवैया अपनाया जाता है, सड़कें सही नहीं बनती है, जो लोडर है गाड़ी है उस पर जो हद मुकर्रर है उससे ज्यादा लोड डाला जाता है। काफी मुश्किलात है, परेशानी है, जो कवानीन है उस पर अमल दरामद नहीं होता, मिली भगत होती है, जिसकी वजह से ये वाकयात पेश आते हैं। अगर कानून साजी पर मौसर कानून साजी हो और इस पर मौसर अमल दरामद हो तो मेरे ख्याल में इस ऐसे हादसात की रोकथाम की जा सकती है। जी आदिल खान साहब, वो आपको भी याद होगा कि मार्बल सिटी के नाम से एक प्रोजेक्ट ऐलान किया गया था, अखबारात में जो है ना ज़बरदस्त पब्लिसिटी चलाई गई थी, कैंपेन चलाई गई थी, फिर बाद में बताया गया था कि इसमें जदीद किस्म की सहूलियात होंगी, यहाँ पर बिजली के लिए खसूसी इक़दामात होंगे। अभी तक पता चल रहा है कि अभी तक वहाँ पर माइनिंग जो है ना ये तमाम लोग जनरेटर वगैरह से काम ले रहे हैं, और तो वो मार्बल नए तरीकों से कह रहे थे। तो वो मार्बल सिटी का स्टेटस किधर गया, वो दावे किधर गए? और इस वक्त जो सूरत हाल है, जिस तरह आपने बताया भी कि बारूदी मवाद के जरिए इसकी माइनिंग होती है, इसमें कितना जो हमें कुदरत ने वसाइल दिए हैं तो उतना उस मटेरियल का कितना ज़या भी होता है। इसलिए कि आपने चंद वो जब सुरंगें बिछाई है और उसके बाद धमाके हुए हैं तो जाहिर है कि धमाके में तो जो जेन्युइन मटेरियल है, जो रियल मटेरियल है, वो भी तबाह हो जाती है। अखिल साहब, दरअसल जो मार्बल सिटी की आपने बात की, वो मार्बल सिटी के वो अमली जामा नहीं पहनाया जा सका, मार्बल सिटी को बिजली फराहम नहीं की गई। मार्बल सिटी में मेरे ख्याल में एक दो के अलावा बाकी मार्बल फैक्ट्रियां नहीं है, एक दो मार्बल फैक्ट्रियां है। चूंकि उन्होंने बड़ी बातें की कि मार्बल सिटी को सहूलियात दी जाएगी, तमाम को फैक्ट्रियां एक छत के नीचे होगी, लेकिन इस तरह नहीं हो सका। जो दूसरी बात है, जो ब्लास्ट के जरिए मादनियात निकाली जाती है, वो तरीका बिल्कुल नाकाम इसलिए है कि 50% मार्बल जो है या मादनियात वो ज़ाय हो जाती है। सर, ये तो सैकड़ों साल पुराना तरीका है, रिवायती सबसे पुराने तरीके यूज किए जा रहे हैं, तो मेरा ख्याल है ये तो अफसोस की बल्कि शर्म की बात है। बिल्कुल, मर्जर से पहले इस तरह हुआ करता था कि बाकायदा इन लोगों को जो मादनियात उनको कि आप लोगों को हम ऐसी मशीनें फराहम करेंगे जिसके जरिए ब्लास्टिंग के जरिए मादनियात को नहीं बल्कि मशीनी के जरिए मादनियात को निकालने का। चलो, मेरा ख्याल है हजरत मोहम्मद साहब कि वो मशीन भी BRT की तरह आहिस्ता आहिस्ता आ रही है, चाइना से आ रही होगी। थैंक यू सो मच हजरत मोहम्मद साहब, थैंक यू सो मच। एक ब्रेक लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर आते हैं आपके सामने। जी नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। अच्छा, शुमाली वज़ीरिस्तान पे डायरेक्टली आ जाते हैं। सर, क्या हालात है वहाँ पे, ज़रा बताइएगा हमें थोड़े सा। हाँ, इसी प्रोग्राम में हमने बताया था कि शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान और बाज़ जो एक्स-पार्टा के अज़ला है वहाँ पर थ्रेट लेवल जो है ना वो बढ़ रहा है, लोग नोटिस नहीं ले रहे थे। इस वक्त सूरत हाल है। आपने शुमाली वज़ीरिस्तान की बात की, लेफ्टिनेंट नासर खालिद जो कि शहीद हुए हैं अपने साथियों समेत, उनको हम सलाम भी पेश करते हैं। और ये जो चंद लोग कह रहे होते हैं कि आर्मी कुछ नहीं कर रही, बल्कि आर्मी जो है ना लोगों को
ان کی تلاشیں لے رہی ہے، آرمی لوگوں کو تنگ کر رہی ہے چیک پوسٹوں پر. کل اب بھی تک خیبر اس پختونخوا دھرتی اسمبلی کے میں بچے شہید ہو رہے ہیں ابھی تک. تو وہ اس کی تھوڑی سی کہ وہ ایک شہید پولیس افسر کا بیٹا ہے، ان کی ماں زندہ ہے، ان کی ایک سٹیٹمنٹ ان کی شہادت کے بعد آئی بھی تھی. میں نے تو سچی بات یہ ہے کہ میں نے آدھی وہ میں نہیں دیکھ پایا. ہاں میں بھی نہیں دیکھ پایا تھا. ٹھیک ہے. اور رائل ملٹری اکیڈمی آسٹریلیا سے وہ فارغ التحصیل تھے، بہت خوبصورت نوجوان تھے. اور اس کے علاوہ لیفٹیننٹ ناصر خالد کے علاوہ اس کی ماں کا نہ دوسرا بیٹا ہے نہ دوسری بیٹی ہے. ایک ہی مطلب اکلوتی اولاد تھی. اور اس کے والد صاحب جو ہے نا وہ پولیس میں شہید ہو گئے تھے. اور 4 اس کے ساتھ اور بھی لوگ شہید ہوتے. بارودی سرنگیں جو ادھر پھٹ گئی تھی. اس کے بعد جو آپریشن ہوا آج بھی وہاں پر چند وہ ہوئی ہے. کل بھی ایک وسیم زکریہ جو کہ وہاں کا مقامی ایک کمانڈر تھا، ان اٹیکس میں وہ شامل تھا، وہ 6 ساتھیوں سمیت ان کو مارا گیا ہے. پاکستان کی آرمی نے جو ہے نا وہاں پر آپریشن کیے ہیں. اس آپریشن کے بعد پھر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ذکی بھائی اٹیکس ہوتی ہے، اس کے بعد جو ہے نا آپ ایک علاقے کو کلیئر کرتے ہیں، پھر آپ کو فریلی موومنٹ کی اجازت نہیں دی جاتی. صحیح. وہ ممکن نہیں ہوتی. کسی بھی ملک کی فوج میں یا اس قسم کے ایریا میں آپ کو اجازت نہیں ہوتی. کل بھی میں خیبر پختونخوا اسمبلی میں سردار بابک صاحب کا ایک ان کی تقریر سن رہا تھا. کل اجلاس تھا. خان ممن نے اس کو رپورٹ بھی کیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ بعض لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے. تو آج GOC جنوبی وزیرستان اور ایک قومی جرگہ ہے ان کے درمیان جرگہ ہوا ہے آج دن کو. اس کے بعد ایک طریقہ کار پر اتفاق رائے ہوا ہے. تقریباً 19 لوگوں کو جو کہ شک کی بنیاد پر جن کو پکڑا گیا تھا ان کو رہا کیا گیا ہے. 5-6 لوگ باقی رہ گئے ہیں. اور جو بڑا ایشو ہے وہ یہ ہے کہ لاسٹ پروگرام میں بھی ہم نے بتایا تھا کہ 2020 میں 80 کے قریب ٹیررسٹ کو شمالی اور جنوبی وزیرستان میں مارا گیا. ان کی لاشیں طریقہ کار کے مطابق فورسز اسپتال میں رکھتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ذکی بھائی آ گئے، خدا نہ کرے وہ کہہ رہے کہ یہ میرے ماموں کا بیٹا عقیل آ گیا کہ یہ میرا بھائی ہے، دوسرا آ گیا کہ یہ میرا بانجا ہے، دوسرا آتا ہے کہ بھتیجا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مقامی آبادی میں شمالی اور جنوبی وزیرستان میں لوگ ہیں. اور اس کی بہت روٹس ہے کہ وہاں پر جو اکراس دی بارڈر ملیٹنٹس ہیں ان کے ساتھ ان لوگوں نے بدقسمتی سے رشتے کیے ہیں. ٹھیک ہے. اب اتنی تلخیاں ہوئی ہے کہ وہاں پر اب بھی لوگ ملیٹنٹس کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں، ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. اور جو سردار بابک صاحب نے پوائنٹ اٹھایا تھا کہ لوگوں کو تنگ نہ کیا جائے، وہ پوائنٹ اپنی جگہ پر ٹھیک تھا. ایک تو یہ ہے کہ اس کو بعض لوگ پشتون نیشنل کشی اور وغیرہ وغیرہ بھائی آپ کی حکومت میں بھی ہم نے دیکھا نا. مگر جو مجھے افسوس ہوا ہے کاش کہ میں ٹائم پر آ جاتا دفتر اور میں آپ کو اور اپنے لوگوں کو جو ہے نا جو متعلقہ منسٹر ہے اقبال وزیر کا جواب جو ہے نا جو کل اس نے اسمبلی میں دیا ہے، جو اس نے جھوٹ بولا ہے، جس طریقے سے اس کا وے آف کنڈکٹ تھا، جس طریقے سے اس نے اس جینون ایک آرگومنٹ پر یہ کہا کہ لوگوں کے ساتھ زیادتی نہیں ہو رہی، وہ مان لیتا نا کہ یہ جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں میں منسٹر تو نہیں ہوں نا، کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر فورسیں سختی کرتی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے. اس بندے نے حکومت کے بہاف پر حکومت اور فورسز کی حمایت میں ان کا جو ستیاناش کر دیا ہے ایک کیس کا یا ایک ماحول کا. تو میرے خیال میں خدا کے لیے آپ لوگ ان ایریاز کے لیے جو منسٹر رکھتے ہیں نا کم از کم ان کو جا کر جو ہے نا ہمارے خیبر نیوز میں AOT چینل میں ہم کو ٹریننگ کر رہے ہیں کہ اسمبلی میں اسٹیٹمنٹ جو اس نے دی ہے نیکسٹ پروگرام میں وہ اسٹیٹمنٹ جو ہے نا میں آپ کو اسکرین پر جو ہے نا لوگوں کو اور دکھاؤں پھر اس پہ بات کریں گے. لیکن مجھے یہ بتائیے کہ 10 دہشت گرد گرفتار ہوئے، اس کا مطلب ہے کہ ہیں ابھی بھی وہاں پہ رد الفساد ہوا سر، بہت افیکٹو آپریشن کہا جاتا ہے اس کو. اس کے بعد سے دوبارہ سے یہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور دوبارہ سے ایسے واقعات وزیرستان میں ہو رہے ہیں. کراس بارڈر کا تو اس پہ کچھ نہیں ہے. ہاں دیکھیں ذکی بھائی آپ کے UNO نے میں نے یا آپ نے یا SPR نے تو نہیں کہا نا. UNO کے 1 مہینے پہلے کی رپورٹ ہے کہ افغانستان کے مختلف علاقوں میں 5000 سے لے کر 6000 تک پاکستانی ٹیررسٹ یا تحریک طالبان پاکستان کے لوگ چھپے ہوئے ہیں. یہ UNO کی رپورٹ ہے نا. داعش کے بارے میں جو کہ انڈیا میں تھریٹ ہے یا افغانستان کے اندر تھریٹ ہے، ہمارے بارے میں اگر یہ پاکستان کی حکومت یا SPR والے یہ بتاتے تو ہم کہتے کہ نہیں یہ پروپیگنڈا ہے، مگر یہ UNO کی رپورٹ ہے. اب ایشو یہ ہے کہ اگر افغانستان کے اندر اچھی خبر یہ ہے کہ 2-3 دن میں جو ہے نا اعلان ہو جائے گا دوحہ میں افغان طالبان اور افغان حکومت کے انٹر افغان ڈائلاگ کا. اس کے بعد کوسچن یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد اگر طالبان سیز فائر کرتے ہیں
اور طالبان حکومت کے ساتھ ایک ایگریمنٹ پر جاتے ہیں، جو کہ جا رہے ہیں، جی اچھی خبر ہے. اس کے لیے پاکستان کا رول بھی بہت اہم ہے، امریکہ کا رول ہے، دونوں فریقین نے لچک بھی دکھائے. تو ذکی بھائی کوشچن یہ ہے کہ ہم تو ان لوگوں کو نہیں چھوڑ رہے. دیکھیں نا، ہم نے بارڈر پر جو باڑ لگائی ہے، جو سیکیورٹی سخت کی ہے، اس کے بعد وہ والی آمد و رفت ممکن نہیں ہے. تو ابھی وہ اس ایگریمنٹ سے پہلے جو ہمارے پاکستانی طالبان ہیں نا، وہ اپنے اپنے علاقوں میں، سوات میں، دیر میں، باجوڑ میں، ممن میں، شمال اور جنوبی وزیرستان میں، وہ کسی نہ کسی طریقے سے آنا شروع ہو گئے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. اور ایک اور فیکٹر جس کو پروگرام کے پہلے سے میں آپ سے پوچھتا ہوں، ختم نبوت پر کوئی مسئلہ ہے؟ نہیں. میرے خیال میں اس حکومت نے ختم نبوت کے بارے میں بہت سے قوانین اس حکومت نے جو بنائے ہیں، کسی حکومت نے نہیں بنائے. اس پر بہت سے لبرل حلقوں نے تحفظات کا اظہار بھی کیا ہے. مجھے یہ بتائے، 6 تاریخ کو اور 7 تاریخ کو پشاور میں 7 کو، ہاں ٹھیک ہے، 6 کو جماعت اسلامی نے ختم نبوت کا وہ کر دیا، پورے شہر کو بلاک کر دیا، ان کا جمہوری حق ہے. 7 کو مولانا فضل الرحمان صاحب، کل جو ہے نا پورا پشاور بلاک تھا. کون سی ایسی آفت آ پڑی ہے؟ حکومت نے کوئی اعلان کیا ہے کہ نہیں، ہم کسی ایک شخص کو، کسی گروپ کو، کسی مذہبی گروہ کو کوئی وہ دے رہے ہیں، کوئی ریلیکسیشن دے رہے ہیں، قانون سازی میں کوئی گڑبڑ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے نا، آپ لوگوں نے 2 دن یکے بعد دیگرے جو ہے نا یہاں پر اور پشاور کو مرکز بنایا. یہ بھی افغانستان اور یہ جو ایک نیا منظرنامہ بن رہا ہے 2001 اور 2 کی طرح، کہ یہاں پر بھی بہت سے لوگوں کو یہ توقعات پیدا ہو گئی ہے ذکی بھائی کہ اگر وہاں پر طالبان وغیرہ آتے ہیں تو پھر یہاں پر بھی ہمیں کچھ حصہ بنے گا. تو میرے خیال میں ہمارے سیکیورٹی ادارے کو اور میڈیا کو اس پر بہت الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. وہی جو لاسٹ ٹائم ہوا تھا جب MMA بنی تھی، تو جب 6 کو انہوں نے کیا جماعت اسلامی کو اور 7 کو انہوں نے کیا جمعیت علماء اسلام، تو وہ ایک صورتحال بن سکتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے. لیکن ایک اور چیز، ٹائم بالکل ختم ہے، صرف ایک جملے میں، اسلام آباد کے بعد مولانا فضل الرحمان کا پاور شو فرسٹ ٹائم آفٹر سچ اے لانگ ٹائم، کیا کہیں گے؟ یہ پشاور میں بہت بڑا شو تھا. اور ایشو جو ہے جس پر مجھے اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ دونوں پارٹیوں نے ختم نبوت کے نام پر پشاور اور خیبر پختونخوا ہی کو کیوں منتخب کیا؟ اس کوشچن کا جواب انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں کوشش کریں گے کہ دے سکیں. اور ساتھ ساتھ میں اسپیشلی میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ پبلک فورم کو بڑے غور سے دیکھتے ہیں اور آپ کی رائے ہمیں ملتی رہتی ہیں. تھینک یو سو مچ سر، آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ کے سامنے آئیں گے. تب تک اللہ حافظ.